بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين عن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه قال أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول أبو بكر في الجنة عمر في الجنة عثمان بن عفان في الجنة علي بن أبي طالب في الجنة طلحة في الجنة والزبير في الجنة وسعد بن أبي وقاص في الجنة وسيد بن زيد في الجنة وأبو عبيدة في الجنة وعبد الرحمن بن عوف في الجنة أخرجه الإمام أحمد في مسنده أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. قرآن مجید کا مطالعہ کرتے ہوئے اور احادیث مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھتے ہوئے اور تاریخ اسلام کا تجزیہ کرتے ہوئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور سورت کا دلکش نظارہ تاریخ کی کتابوں سے کرتے ہوئے اور حیات صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کے درخشاں پہلو پڑھتے ہوئے ہمیں اپنے موجودہ حالات کا تجزیہ ضرور کرنا چاہیے کہ وہ اصحاب و مکی مدنی صحابہ و مہاجرین و انصار آخر کس طرح ظلمتوں سے نکل کر اجالوں کی راہ پہ گامزن ہو گئے، تاریکیوں سے نکل کر دنیا میں نور پھیلانے والے بن گئے، زوال سے نکل کر عروج حاصل کر گئے اور شکست کو شکست دے کر فتح یاب ہو گئے، اور ہم آج کیوں ذلیل و خوار ہیں؟ سب سے بہترین قاری اور مطالعہ کرنے والا اور طالب علم اور عالم دین اور مورخ اور عام مسلمان وہی ہوتا ہے جو تاریخ کے اولین نقوش پڑھتے ہوئے اپنی موجودہ زندگی کا محاسبہ بھی کرتا ہے. اگر ہم لوگ صرف قرآن پڑھتے چلے جائیں، احادیث کا مطالعہ کرتے چلے جائیں اور سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بیان کرتے چلے جائیں اور صحابہ کرام کی زندگیوں کے احوال رکھتے چلے جائیں اور اپنے دل کا احتساب نہ کریں، اپنے دل پر افسردہ نہ ہوں، اپنی آنکھوں کا محاسبہ نہ کریں، اپنے کانوں کے بارے میں غور و فکر نہ کریں، اپنی زبان پر کنٹرول نہ کریں اور عالم اسلام کے حالات پر تبصرہ نہ کریں، تو پھر ہمیں سیرت بیان کرنے کا کوئی حق نہیں ہے، صحابہ کرام سے تعلق جوڑنے کا ہمیں کوئی حق نہیں. اگر قرآن، اگر حدیث، اگر صحابہ کی سیرت ہمارے موجودہ حالات کا حل پیش نہ کرے تو میرے محترم بھائیوں، وہ قرآن معجزہ ہی نہیں رہتا، وہ قرآن کا اعجاز ہی نہیں رہتا.
قرآن معجزہ ہے، قرآن اعجاز رکھنے والی کتاب ہے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان قیامت کے دن تک رہنے والا ہے، اور خلفائے راشدین کے حالات اور عشرہ مبشرہ کے احوال آج بھی ہمارے لیے چراغ راہ ہیں، منزل کا تعین کرنے والے ہیں، ہمیں ہدف تک پہنچانے والے ہیں۔ اصل مسئلہ یہ ہے، ہم الف سے شروع ہوں تو ہمیں یا تک ضرور پہنچنا چاہیے، با تا پڑھ کے اے بی سی کی طرف نہیں چلے جانا چاہیے، الف با تا پڑھ کے ہمیں دنیا کی محبتوں میں نہیں کھو جانا چاہیے، بلکہ کم از کم الف با تا کو یا تک تو پہنچائیں، کم از کم الف با تا کو پڑھ کے اپنے جسم کے حالات کا، اپنی روح کی پیاس کا جائزہ تو لیں کہ کیا ہمارے مسائل کا حل بھی موجود ہے کہ نہیں ہے، کیا ہم سدا مار کھاتے رہیں گے، کیا ہم سدا حکمرانوں کی چاکری کرتے رہیں گے، کیا ہم سدا امریکیوں کے غلام رہیں گے، کیا ہم سدا سمندروں میں ڈوبنے والے رہیں گے، کیا ہم سدا یو این او پلیت کے نوکر رہیں گے، کیا ہم سدا ملاؤں کے محتاج رہیں گے، کیا ہم سدا قائدین اور حکمرانوں کے جھوٹے کارکن رہیں گے، کب تک؟ کب تک یہ ذلت و خاری کی زندگی، کب تک یہ بھیک مانگنے کی زندگی، کب تک یہ معیشت کی بدحالی کی زندگی، کب تک یہ فرقہ وارانہ لڑائیاں، کب تک ملک و وطن کی یہ پوجا، کب تک جھوٹے خداؤں کے سامنے سر جھکانا، کب تک ذلیل و خوار ہوتے رہیں گے؟ ہمیں اپنے حالات کا ہر مسلم کو تجزیہ ضرور کرنا چاہیے، اپنی سوچ کو، اپنی فکر کو، اپنے خیال کو، اپنے ذہن کو، اپنے قلب و جگر کو، اپنے دماغ کو، ذاتی، مالی، خاندانی، ملکی، وطنی، گروہی، جماعتی، مال و دولت کے مفادات سے بالا تر ہو کے اگر ہم سوچیں گے تو ہمیں اپنے مسائل کا حل ضرور ملے گا۔ قرآن کہتے ہی اس کو ہے جس میں قیامت تک کے احوال اور قیامت تک کے مسائل کا حل ہوتا ہے۔ عالم اسلام کی بے حسی اور موجودہ ہمارے حالات اور امت مسلمہ کی ذلت و خاری اور باطل پرست اور طاغوت پرست حکمرانوں کی ایجنٹی اور منافقت اور کفر دوستی اور بزدلی اور کمینگی اور اللہ کی دشمنی اور توحید کی مخالفت جب ہم دیکھتے ہیں تو پھر ہمیں فوراً وہ جری، وہ بہادر، وہ دلیر، وہ بے باک، وہ جرنیل، وہ شاہ سوار یاد آتے ہیں جو پہاڑوں سے ٹکرا جاتے تھے، جو باطل کو تہ تیک کرنے والے تھے، جو حق کے پرچموں کو لہرانے والے تھے، جو توحید کی علم برداری کرنے والے تھے، جو حق کی آبیاری کرنے والے تھے۔ کوئی ابو بکر تھا، کوئی عمر بن خطاب تھا، کوئی عثمان ابن عفان تھا، کوئی علی حیدر کرار تھا، کوئی طلحہ بن عبید اللہ تھا، کوئی زبیر بن عوام تھا، کوئی ابو عبیدہ ابن جراح، کوئی سعد ابن ابی وقاص، کوئی سعید ابن زید، اور کوئی ابو عبیدہ ابن جراح کے ساتھی عبد الرحمن ابن عوف، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کس طرح آگے بڑھنے والے تھے، تیر چلانے والے تھے، تلوار چلانے والے تھے، نیزے چلانے والے تھے، دشمن پہ الغار کرنے والے تھے، اللہ کی توحید کو اونچا کرنے والے تھے۔ جب ہم اپنی سستیوں کو یاد کرتے ہیں، اپنی بے دینیوں کو دیکھتے ہیں، جب ہم اپنے معاشرے کی بے راہ روی کو دیکھتے ہیں، جب ہم اپنی ذلت و خاری کو یاد کرتے ہیں تو دل میں یہ ضرور آتا ہے کہ کیا ہمارا وہ رب نہیں ہے جو طلحہ کا رب تھا؟ کیا ہمارا وہ مشکل کشا نہیں ہے جو زبیر کا مشکل کشا تھا؟ کیا ہمارا وہ الہ نہیں ہے؟ کیا ہمارا وہ حاجت روا نہیں ہے جو عمر ابن خطاب کا حاجت روا تھا؟ تو جواب ملتا ہے، حاجت روا وہی ہے، حاجت روا بدلے نہیں جاتے، مشکل کشا سیاسی پارٹیوں کی طرح تقسیم نہیں ہوتے، اللہ ہی مشکل کشا ہے، اللہ ہی حاجت روا ہے۔ ہم وہ نہیں رہے، ہماری عادات وہ نہیں رہی، ہماری خصلتیں وہ نہیں رہی، ہمارے انداز وہ نہیں رہے،
ہم تو بائے ہم تو مائل با کرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں راہ دکھلائے کسے کرہ روے منزل ہی نہیں کوئی قابل ہو تو ہم شانے کئی دیتے ہیں کوئی قابل ہو تو ہم شانے کئی دیتے ہیں ڈھونڈنے والوں کو دنیا بھی نہیں دیتے ہیں آج ہم سستیوں کا شکار جو نمازوں میں قوم سستی کرے گی وہ جہاد میں حصہ کیا لے گی جو داڑیاں مونڈے گی وہ اللہ کے رستے میں دین کی تبلیغ کیا کرے گی جو کپڑے ٹخنوں سے نیچے کریں گے وہ زرہ پہن کے میدانوں میں کب جائیں گے جو موسیقی کی دھن پہ ناچیں گے وہ ترانے سن کے تلاوت سن کے کفر پہ یلغار کب کریں گے جن کی عورتیں بے پردہ ہوں گی وہ عافیہ کو کہاں نجات دلائیں گے جن کی عورتیں بازار حسن میں جانے والی ہوں اور بازاروں کی رونق بڑھنے والی ہوں اور گلی گلی بیوٹی پارلر کھول کے اپنے کاروبار چمکانے والی ہوں ان کا فاطمہ سے رشتہ کیا ہو سکتا ہے ان کا سمیہ سے تعلق کیا ہو سکتا ہے ان کا خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہن اجمعین سے تعلق کیا ہو سکتا ہے وہ صحابہ التائبون العابدون الحامدون نہ ستائش کی تمنا نہ صلے کی پرواہ نہ انہیں کوئی شہرت چاہیے تھی نہ انہیں کوئی تمغہ چاہیے تھا نہ انہیں کوئی دولت چاہیے تھی نہ انہیں کوئی مال چاہیے تھا نہ انہیں کوئی پروٹوکول چاہیے تھا دن کو گھوڑوں پہ سوار رات کو مسلوں پہ کھڑے اللہ کو یاد کر رہے ہوتے کہاں وہ صحابہ تہجد پڑھنے والے اشراق پڑھنے والے اور کہاں آج کا مسلم فجر کی نماز کا بھی چور کیا نسبت ان سے ہماری ہے کعبے کو جبینوں سے بسایا ہم نے کعبے کو جبینوں سے بسایا تم نے میرے قرآن کو سینوں سے لگایا تم نے تھے تو وہ ابا تمہارے ہی مگر تم کیا ہو ہاتھ پہ ہاتھ رکھے منتظر فردا آج ہماری یہ حالت ہے تقدیر پہ بھروسہ کرتے ہیں تقدیر پہ توکل کرتے ہیں دین کے بارے میں داڑھی تقدیر میں ہوگی تو رکھ لیں گے توحید کا نظام دین میں ہوگا تقدیر میں ہوگا تو خود ہی نافذ ہو جائے گا فتح اگر تقدیر میں ہوئی تو خود ہی مل جائے گی مگر دنیا مال دولت جاب نوکریاں عہدے تعلیم ان کی خاطر وہاں تقدیر پہ توکل نہیں رہتا بلکہ حرکت میں برکت ہوتی ہے کیا یہ انداز مسلمانی ہے ہمیں سوچنا چاہیے لمحہ فکر یہ ہے جس طرح اپنے کاروبار کے بارے میں سوچتے ہیں اپنے گھر بار کے بارے میں سوچتے ہیں اپنی تعلیم اور تجارت کے بارے میں سوچتے ہیں جس طرح اپنے ماحول کے بارے میں سوچتے ہیں ہمیں خطبہ جمعہ میں یہ بھی سوچنا چاہیے ہمیں دروس میں ہمیں اپنے گھروں میں یہ محاسبہ کرنا چاہیے کیا ہم ترقی یافتہ قوم ہیں جی ترقی یافتہ قوم ہیں واقعی آج کی مسلم قوم ترقی کرنے والی ہے ہر جیب کے اندر موبائل ہے ہر گھر کے اندر 40 inch کا ٹی وی ہے ہر لڑکے نے پینٹ شرٹ پہنی ہوئی ہے ٹائی لگائی ہوئی ہے عورتوں نے بھی اب تو پینٹ شرٹ پہننا شروع کر دی ہے اور بازاروں کی رونق بننا شروع ہو گئی ہے ہر گھر کے اندر نشہ کرنے والے بھی ہیں ہر گھر کے اندر موسیقی کار بھی ہیں اور قوال بھی ہیں سود ہم کھاتے ہیں جوا کھیلنے والی قوم بھی ہمیں تم سے ہمارے اندر تمہیں مل جائے گی اور گانے گانے والی قوم بھی اور میراثی بھی تمہیں مل جائیں گے کھلاڑی بھی تمہیں مل جائیں گے گویے بھی تمہیں مل جائیں گے ہم کوئی گئی گزری قوم نہیں ہے ہمارے اندر تمہیں ہر فرقہ مل جائے گا ہر گروہ مل جائے گا ہر پارٹی تمہیں مل جائے گی ہمارے اندر تمہیں ڈالروں کے پجاری بھی مل جائیں گے لیڈروں کے پجاری بھی مل جائیں گے فرقوں کے پجاری بھی مل جائیں گے ملکوں کے پجاری بھی مل جائیں گے ہمارے اندر تمہیں اپنا ریٹ لگانے والے بھی مل
مل جائیں گے, پیسوں کی خاطر ماں کا سودا کرنے والے بھی مل جائیں گے, پتنگ اڑانے والے بھی مل جائیں گے, ویڈیو گیم کھیلنے والے بھی مل جائیں گے, آوارہ گردی کرنے والے بھی مل جائیں گے, ماں باپ کو دھکے دے کے گھر سے نکالنے والے بھی مل جائیں گے, اپنی بیوی کی پوجا کرنے والے بھی مل جائیں گے, اپنی اولاد کو اللہ کے دین کا سرکش اور باغی بنانے والے بھی مل جائیں گے, اپنی عزت کو نیلام کر کے کافروں سے تمغے لینے والے بھی مل جائیں گے. ہم ترقی یافتہ قوم ہیں لیکن اصل میں ہم ترقی یافتہ نہیں, بندر و خنزیر اور ذلیل ترین وہ قوم ہوتی ہے جن کے پاس توحید نہیں ہوتی, جن کے پاس سنت نہیں ہوتی, جن کے پاس حیا نہیں ہوتی, جن کے پاس اخلاق نہیں ہوتا, جن کے پاس کردار نہیں ہوتا, جن کے پاس اسلام کی عظمت نہیں ہوتی, جن کے پاس سخاوت نہیں ہوتی, جن کے پاس تقوی نہیں ہوتا, جن کے پاس زہد نہیں ہوتا, جن کے پاس اللہ پہ توکل نہیں ہوتا, جو قبر کے پجاری ہوں, جو شجر کے پجاری ہوں, وہ تو امریکہ کی پوجا کریں گے, جو اللہ کے پجاری ہیں وہ کافروں کے پجاری کیوں ہیں, وہ امریکہ کے پجاری کیوں ہیں, وہ ایجنسیوں کے پجاری کیوں ہیں, وہ حکمرانوں کے پجاری کیوں ہیں, وہ ڈالروں کے ریال کے پجاری کیوں ہیں. ہمیں اپنا محاسبہ ضرور کرنا چاہیے, میں بھی اور آپ بھی, ہم سب مجرم ہیں, ہم سب گناہگار ہیں کہ امت پہ کیا آئی ہوئی تھی, امت پہ گھٹا چھائی ہوئی تھی, بادل گرج رہے تھے, بجلیاں چمک رہی تھیں اور ہمیں بس اپنے پیٹ کی فکر تھی, خود غرضی کی انتہا تھی. قیامت کی نشانیوں میں سے نشانی ہے کہ خود غرضی عروج پہ آ جائے گی. ہر ایک کو اپنے پیٹ کی فکر ہے, اپنی دکان کی, اپنے کاروبار کی, اپنی تعلیم کی, اپنی نوکری کی, اپنے خاندان کی, اپنی برادری کی, اور بڑی کچھ لانگ لگائے تو اپنی گروہ, اپنی جماعت کی, اور اپنے ملک کی وفاداری, اور اپنے ملک کی سوچ, مگر امت کی, عالم اسلام کی, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حیات اور صفات اور ذات کی, رب العزت کی کبریائی اور عظمت کی ہمیں کوئی فکر نہیں ہے. موجودہ حالات جب دل بجھتا ہے, اللہ کی قسم, تو صحابہ کرام کے عظمت کے چراغ جلتے ہیں کہ وہ کتنے عظمت والے لوگ تھے. جب دل اداس ہوتا ہے, جب دل پریشان ہوتا ہے, تو صحابہ کرام کی زندگی کے نقوش کا مطالعہ کر کے دل باغ باغ ہو جاتا ہے. وہ قربانیاں دینے والوں, جب ایمان کمزور پڑتا ہے, تو صحابہ کرام کی ایمانی حرارت, ایمانی شعلے, ایمانی ولولے, ایمانی جذبے زندگی کو تازہ کر جاتے ہیں. جب ہم دیکھتے ہیں اپنے معاشرے کے اندر کہ جھوٹ بہت عام ہو گیا ہے, ابو بکر صدیق کا سچ یاد آتا ہے. جب ہم اپنے معاشرے میں دیکھتے ہیں کہ بے انصافی بڑی ہو رہی ہے, عدالتوں میں, تھانوں کچہریوں میں, اللہ کے قانون کے ساتھ, اللہ کے حکم کے ساتھ, گھروں کے اندر بے انصافی ہو رہی ہے, گروہوں کے اندر بے انصافی ہو رہی ہے, تو پھر عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا انصاف یاد آتا ہے. جب ہم دیکھتے ہیں کہ اپنی شادی بیاہ پہ بینڈ باجے, رقص و موسیقی, شراب و کباب, آوارہ گردی اور حد سے زیادہ فضول خرچیاں ہیں, اور اللہ کے دین کے لیے خرچ کرنا, مسجد پہ لگانا, مدرسے پہ لگانا, رب کے رستے میں جہاد پہ خرچ کرنے میں کنجوسیاں ہیں, تو عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ کی سخاوت یاد آتی ہے. جب ہم دیکھتے ہیں بلزلی اور ڈرپوک پن ویلنگ کرنے میں ہوشیار ہیں, سیر و سیاحت کرنے میں ہوشیار ہیں, آپس میں لڑنے میں ہوشیار ہیں, گریبان پکڑنے میں ہوشیار ہیں, آپس میں گولیاں چلانے میں ہوشیار ہیں, ایک دوسرے کو نیچا دکھانے میں ہوشیار ہیں, گندی سیاست میں ہوشیار ہیں, مگر دین کے غلبہ کے لیے بلزل, یہودیوں سے ٹکرانے کے لیے بلزل, صلیبیوں سے ٹکرانے کے لیے بلزل, جہاد کے نام پہ ڈرپوک, تو پھر ہمیں علی حیدر کرار, فاتح مرحب, فاتح خیبر, قاتل مرحب رضی اللہ عنہم اجمعین یاد آتے ہیں کہ کیا وہ صحابہ تھے, کیا وہ صدیق و فاروق و عثمان و علی تھے, کتنے اللہ کے وہ چاہنے والے اور اللہ سے محبت کرنے والے تھے. جب اس معاشرے کے اندر ہاتھوں میں کرکٹ کے بیٹ پکڑے نوجوان نظر آتے ہیں, تو
پھر خالد بن ولید کی تلوار نظر آتی ہے، کس طرح تلوار کے دنی تھے، کس طرح اپنے سینے پہ زخم کھانے والے تھے، کس طرح رب کی راہ میں اپنا سب کچھ قربان کرنے والے تھے۔ جب ہمیں اپنے معاشرے میں خیانتیں نظر آتی ہیں، دھوکے نظر آتے ہیں، فراڈ نظر آتے ہیں، تو ہمیں فوراً ابو عبیدہ ابن جراح کی امانت نظر آتی ہے۔ جب ہمیں اپنے معاشرے کے اندر کفر کے غلام نظر آتے ہیں، کفر کے ایجنٹ نظر آتے ہیں، تو عبداللہ ابن زبیر کی دلکش کہانی نظر آتی ہے، صلاح الدین ایوبی کے ولولے یاد آتے ہیں، غزنوی کی یلغار یاد آتی ہے۔ جب ہم اپنے معاشرے میں دیکھتے ہیں اپنی عزتوں کو لٹانے والے، اپنی عزتوں کو تماشا بنانے والے، کافروں کے حوالے کرنے والے، اپنی عزتوں کو نیلام کرنے والے، کشمیر کو گول جانے والے، افغانیوں کو مروا دینے والے، امت سے ناتا توڑ کر کافروں سے دوستیاں لگانے والے، تو محمد ابن قاسم یاد آتا ہے، قتادہ بن مسلم یاد آتا ہے۔ جب ہم اپنے معاشرے میں دیکھتے ہیں، ناول یاد ہے، ڈائجس یاد ہے، جھوٹی کہانیاں یاد ہیں، فلمیں یاد ہیں، گویے یاد ہیں، ایکٹر یاد ہے، گانے یاد ہیں، موسیقی یاد ہے، تو پھر ہمیں عبداللہ ابن عمر، عبداللہ ابن عمر بن عاص، عبداللہ ابن مسعود اور ابو ہریرہ رضی اللہ عنہم یاد آتے ہیں، امام بخاری یاد آتے ہیں اور امام مسلم یاد آتے ہیں۔ جب مسلط کے سوداگر لیڈر نظر آتے ہیں تو پھر امام مالک گدے پہ بیٹھے مار کھا رہے یاد آتے ہیں۔ جب ہمیں حق بیچنے والے آج نظر آتے ہیں تو احمد ابن حنبل کی استقامت یاد آتی ہے۔ جب ہمیں توحید کو بیچنے والے یاد آتے ہیں تو محمد ابن عبد الوہاب عرب کی سرزمین پر، صحرا کی سرزمین پر حق کی آبیاری کرنے والے نظر آتے ہیں۔ جب ہمیں دنیا سے پیار کرنے والے دکھائی دیتے ہیں تو بالا کوٹ کی وادی میں اسماعیل شہید خون سے تر بتر ہمیں یاد آتے ہیں۔ کیا ہم اور کیا ہمارے اسلاف، کہاں ہمارے اسلاف، رہ گی رسم اذان روح بلالی نہ رہی، آج وہ اذان کی قوت و طاقت نہیں ہے، آج وہ کلمہ شہادت کی لذت نہیں ہے، قلب میں سوز نہیں، روح میں احساس نہیں، کچھ بھی پیغام محمد کا تمہیں پاس نہیں۔ کون ہے تارک آئین رسول مختار، کون ہے جلوس نکالنے والے بڑے، جھنڈیاں لگانے والے بڑے، روڈ بلاک کرنے والے بڑے، جھوٹ پہ بحثیں کرنے والے بڑے، کون ہے تارک آئین رسول مختار؟ مصلحت وقت کی ہے کس کے عمل کا معیار، ہوگی کس کی نگاہ طرز سلف سے بیزار، کس کی آنکھوں میں سمایا ہے شعار اغیار؟ کون مسلمان، مکے والا، مدینے والا، غار ہیرا والا، غار سور والا، کون مسلمان؟ ہم ایسے رب سے شکوا کرتے ہیں، آج بھی ہو ابراہیم سائمہ پیدا، آگ کر سکتی ہے انداز گلستان پیدا، وہی مارکے، وہی ولولے، وہی جذبے، وہی ہمتیں، وہی توانائیاں آج بھی ہم پیش کریں۔ آج کا نوجوان وہی اللہ رب العزت کے دین کو غالب کرنے والا مصعب بن عمیر بن جائے، معاذ معوذ بن جائے، تو وہی مدد جو کل آئی تھی آج بھی آ سکتی ہے۔ مگر آج ہمیں دین سے بڑھ کر ماں باپ سے پیار ہے، ہمیں دین سے بڑھ کر اپنے بیوی بچوں سے پیار ہے، ہمیں دین سے بڑھ کر اپنی دولت سے، اپنی جاگیر سے پیار ہے۔ سورہ توبہ پڑھ لو، آیت نمبر 24، قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم، آج کسی سے کہو درس میں کیوں نہیں آئے، کلاس میں کیوں نہیں آئے، مسجد میں کیوں نہیں آئے، باپ مانتا نہیں، ماں مانتے نہیں، اپنے ماں باپ کو بت بنانے والا، قیامت کے دن یہ ماں باپ تمہارے کام نہیں آئیں گے، رب کی قسم وہ ماں باپ اسلام کے دشمن ہیں، اپنی اولاد کو کالج تو بھیجتے ہیں، اپنی اولاد کو روڈ پہ تو بھیجتے ہیں، کلبوں پہ بھیجتے ہیں، دکان پہ ساتھ بٹھاتے ہیں، مگر ان کو درسوں میں آنے نہیں دیتے۔ درس کی باری آئے گی
فرض نہیں ہے، کلاس کی باری آئے گی فرض نہیں ہے، تبلیغ کی باری آئے گی فرض نہیں ہے، جہاد کی باری آئے گی دہشت گردوں والے کام ہیں، اور کالج میں پڑھنا ہو، یونیورسٹی میں جانا ہو، دکان کھولنی ہو، تو پھر سارا کچھ دین بن جاتا ہے۔ افسوس اس مسلمانی پر، افسوس ان ماں باپ پر بھی، اور افسوس اس اندھی لنگڑی اولاد پر بھی۔ کیا یہ دین ہے ہمارا، ماں باپ کی خدمت کرنا؟ ہم بحث دیتے ہیں اس موضوع پر، مگر ماں باپ کی پوجا کرنا اسلام نہیں ہے۔ اولاد کے حقوق کا خیال رکھنا، ہم درس دیتے ہیں اس موضوع پر، مگر اولاد کی خاطر اللہ کے رسول کے فرمان کو چھوڑنا، یہ دین نہیں ہے۔ دین اسلام ترقی یافتہ دین ہے، دین اسلام ہمارے مسائل کا حل پیش کرتا ہے۔ ماں باپ کی خدمت بھی کرو، حقوق العباد کا خیال بھی رکھو، دنیا داری بھی ہے اور دینداری بھی ہے۔ حلال روزی کماؤ، حرام کی طرف مت جاؤ۔ جہاں دنیا پڑھتے ہو وہاں دین سب سے پہلے پڑھو، جہاں دنیا کی کتابیں پڑھتے ہو قرآن سب سے پہلے پڑھو۔ جتنا ٹائم دنیا کو دیتے ہو کم از کم اتنا ٹائم تو قرآن کو دو۔ ہم اپنی طرف نہیں بلاتے، ہم تو اللہ کے دین کی طرف بلاتے ہیں۔ اس طرح دین کبھی غالب نہ آئے گا۔ بے وفاؤ، تم سے کوئی بے وفائی کر جائے تو پریشانی ہو جاتی ہے، مگر دین سے بے وفائی آج کی امت مسلمہ کر رہی ہے، آج کا آدمی اسلام کر رہا ہے۔ آج کے فرقہ وارانہ جھگڑے اور لڑائیاں، کوئی سنی تو کوئی وہابی، کوئی دیوبندی تو کوئی بریلوی، تو کوئی اہل حدیث تو اہل سنت، اتنے نام ہمارے ہیں، اتنی خاصیتیں ہماری ہیں، اتنے جھگڑے ہمارے ہیں۔ دوستو، یہ ہمارا دین سنی وہابی میں تقسیم نہیں، ہمارا دین گروہ و جماعتوں میں تقسیم نہیں، ہمارا دین اسلام ہے اور ہم ہیں مسلمان۔ توحید ہماری عظمت کا نشان ہے اور سنت ہماری عظمت کی علم بردار ہے، اور جہاد ہماری پہچان ہے، اور دعوت ہمارا نشان ہے، اور ولولہ ہماری شناخت ہے، اور جذبہ شوق شہادت ہمارے دل دماغ کی سوچ ہونی چاہیے۔ غالب اسلام آئے گا، غالب مسلمان آئیں گے، مگر وہ مکی مدنی ہمیں ایمان اسلام پیدا کرنا ہوگا۔ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا بھی پڑھیں، اور آپس میں اکٹھے نہ ہو، فرقے گروہ نہ چھوڑے۔ قُلْ هُوَ اللَّهُ احد بھی پڑھیں، اور قبروں شجروں پہ سجدے بھی کریں۔ وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا، آیت بھی پڑھے، اور اماموں کی اور مولویوں کی اور مفتیوں کی اور کافروں کی اور یہودیوں کی اور صلیبیوں کی اور یورپ کی اور یونانیوں کی تقلید بھی کرے۔ دوگلی پالیسی اسلام میں نہیں ہے، اسلام کے دعوے بھی کریں اور جھوٹ بھی بولنے، خیانتیں بھی کریں، جھگڑے بھی کریں، آپس کی لڑائیاں بھی ہوں۔ نہیں میرے محترم بھائیو، قرآن بھی پڑھے، انفال بھی پڑھے، توبہ بھی پڑھے، سورت محمد کی تال بھی پڑھے، اور جہاد بھول جائیں، دہشت گردی کہہ دیں، کافروں کی زبان میں زبان ملا کے اپنے مسائل کا حل جہاد کو نہ کہیں۔ قرآن بھی پڑھے، دعوت اللہ کی تبلیغ اور پیغام سنانے کا حکم بھی سنے، مگر گھر میں بیٹھے رہیں، اپنی دنیا کی تبلیغ کریں۔ کس طریقے سے ہمیں مسلمان مانا جائے گا؟ اپنا محاسبہ کیجئے، میں بھی اور آپ بھی۔ ہم سے بھول ضرور ہوئی ہے، ہم سے خطا ضرور ہوئی ہے، ورنہ اللہ کے قانون نہیں بدلتے، اللہ کے دستور نہیں بدلتے۔ وہ عرب کے بدو پوری دنیا پہ چھا گئے تھے، وہ سمندروں میں گوڑے ڈالنے والے دشت و دشت ہیں، دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں توڑا دیے گوڑے ہم نے۔ سلطان محمد فاتح قسطنطنیہ کو فتح کرتا ہے، اندلس میں ہمارے سردار پہنچے طارق ابن زیاد، چائنا میں قتادہ بن مسلم پہنچے۔ کہاں کہاں حق کی یاد یاری ہوتی رہی، کہاں کہاں جنگلوں میں جا کر جنگلی جانور رستہ دے دیتے ہیں، کہاں کہاں صحابہ کرام نے اللہ کے دین کی عظمت کے گنگائے میرے محترم بھائیو، اور کہاں ہم کافروں کے سامنے ہاتھ پھیلائے کھڑے۔ سارے عذاب بھگت رہے ہیں، کوئی بولتا ہے، کوئی بات کرتا ہے، کب سے
ان حکمرانوں نے، ظالموں نے، اسلام دشمنوں نے، آپ کو پتہ ہے نا جمعہ والے دن 12 بجے سے لے کے 2 بجے تک لائٹ رہتی ہے، اسلام دشمن یہ چرند پرند درندے جمعے کی چھٹی کبھی نہیں کریں گے، کافروں سے تعلق جوڑیں گے، کافر بننے کی کوشش بھی کرتے ہیں اور کوئی نے کافر کہے تو اس کا غصہ بھی کرتے ہیں، ایک ایک شکل، ایک ایک رسم، ایک ایک ادا کافروں کی اپناتے ہیں، اور پھر یہ گلہ ہوتا ہے کہ ہمیں پھر بھی مسلمان مانو اور قربان جاؤں ان مذہبی لیڈروں جماعتوں پر جن کا ہدف یہ ظالم پلید حکمران تو نہیں ہوتے، ان کا ہدف توحید کے متوالے، شمع رسالت کے پروانے، ان کے دکھ اور غم، ان کی مجلسیں اور میٹنگیں یہ ہوتے ہیں، یہ توحید والے کیوں چھا گئے، یہ توحید والے کیوں پھیل گئے، یہ حق کی آبیاری کرنے والے کیوں آگے بڑھ گئے، ان کے دل میں یہ تو ہوتا ہے مگر یہ دل میں کبھی نہیں آتا حکمرانوں کے، حکمرانی کے گندے سیلاب آگے بڑھ رہے ہیں۔ جب ہماری مذہبی جماعتوں کا یہ حال ہے کہ انہیں اپنی جماعت کو فتح کرنے کی سوچ ہے، ہمارے مسلکوں کا یہ حال ہے اپنا مسلک آگے پھیلانے کی سوچ ہے، تو اسلام کی دعوت کون دے گا؟ ان الدین عند اللہ الاسلام۔ ان حالات میں ہمیں سوچنا چاہیے ہماری مجلسیں کس طرح کی ہیں، ہماری محفلیں کس طرح کی ہیں، سوچنا چاہیے ہمارے گھروں کے اندر گفتگو کس طرح کی ہوتی ہے، رہتے اٹارے کس سے اور کہانیاں بیان کر دینا ہماری تاریخ نہیں ہے اپنا محاسبہ کرنا، ممبر پہ خطبہ دینے والا بھی اور سامعین بھی سب اپنا اپنا محاسبہ کریں کہ ہم سے غلطی کہاں ہوئی ہے، مگر ہم اپنی غلطی تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں، نہ خطیب، نہ امام، نہ قاری، نہ استاذ، نہ ٹیچر، نہ پروفیسر، نہ کوچ، نہ لیڈر، نہ کارکن، نہ طالب علم، نہ بھائی، کوئی اپنی غلطی ماننے کے لیے تیار نہیں، اور جب تک اپنی غلطی نہیں مانیں گے اصلاح کیسے ہوگی؟ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جسے خود خیال اپنی حالت آپ بدلنے کا، ہم تغیر نہیں چاہتے، جس میں نہ ہو انقلاب، موت ہے وہ زندگی، موت ہے وہ زندگی۔ میرے دوستو، تغیر، تبدل، تبدیلی، دنیا کے حالات میں تو ہم تبدیلیاں لا رہے ہیں، پہلے پرائمری تھے، پھر مڈل تھے، پھر میٹرک تھے، پھر ایف ایس سی، پھر بی ایس سی، پھر آئی کام، پھر بی کام، مکان 2 تھے، پھر 4 دکانیں، ایک تھی پھر 2، پھر مارکیٹ، فوڈ 5 تھے، اب 20 ہمارے بن گئے، گڑی 1 تھی 4 آ گئے، موبائل 1 تھے 4 آ گئے، دنیا کے اندر تو انقلاب ہے، تبدیلیاں ہیں، ترقی یافتہ ہو رہے ہیں، مگر دین پہلے 5 پڑھتے تھے اب 4 پڑھتے ہیں، پہلے 4 پڑھتے تھے اب 3 پڑھتے ہیں، پہلے ہم داڑھی رکھی تھی اب کاٹ ڈالی ہے، پہلے اللہ کے دین کی تبلیغ کرتے تھے اب اپنے پیٹ کی تبلیغ کرتے ہیں، کیوں پیچھے ہٹ رہے ہیں؟ ہمارا کام پتہ کیا رہ گیا ہے بھائیو؟ ایک دوسرے کو نیچا دکھانا، ہمارا کام پتہ کیا رہ گیا ہے؟ حسد کی آگ میں جلنا، ہمارا کام پتا کیا رہ گیا ہے؟ بغض و نفرت، ایک صف میں کھڑے ہوتے ہیں مگر پاؤں سے پاؤں کبھی ملائیں گے؟ جمعہ پڑھنے کے لیے آنے والوں، ممکن ہے تمہارا مختلف فرقوں اور گروہوں سے تعلق ہو، میں تو فرقوں گروہوں کا قائل نہیں ہوں، مسلم میری پہچان ہے، مسلم میری شناخت ہے، دین ہمارا اسلام ہے، مگر مجھے اپنے مسئلے سے پوچھ کر بتا دو کہ میدان جنگ میں کٹھے کیسے ہو گئے جب ہم کے اندر قدم سے قدم نہیں ملا سکتے؟ کیوں کرنٹ پڑتا ہے قدم سے قدم ملانے میں؟ کیا مفاد ہے میرا جب صف نماز کھڑی ہوتی ہے تو کہتا ہوں قدم سے قدم ملا لو؟ صحیح مسلم کی حدیث میں آتا ہے نا، صحیح بخاری کی حدیث میں آتا ہے، قدم ملا لو، کندھے سے کندھا، پاؤں سے پاؤں ملا لو، ٹخنوں سے کپڑا اوپر کرو۔ ہم درس دیتے ہیں اور بھائی کہتے ہیں کہتے رہو، ہم نے قدم سے قدم کبھی ملانا۔ ولا تختلفوا فتختلف قلوبكم، کس امام نے آپ کو فتویٰ دیا ہے؟ اور اگر فتویٰ بھی ہو مولوی کا، ملا کا، پیر کا، تو اللہ کے نبی کے فرمان کے مقابلے میں پاؤں کی خاک کے برابر بھی نہیں۔
صحیح بخاری کی حدیث ہے، لینو بے عید اخوانکم، قدم سے قدم ملاؤ، کندھے سے کندھا ملاؤ. میں ان مسئلوں میں اتنا پڑھتا نہیں، مگر میری سوچ وہاں ہے، جو قدم نہیں ملا سکتے صف میں وہ میدان جہاد میں کیسے آئیں گے؟ میرے محترم دوستو، سوچو، فرقوں گروہوں سے اپنے آپ کو بالا تر کرو. قرآن و حدیث ہمیں فرقوں سے جان چھڑاتا ہے. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، جھگڑا ہو جائے تو قرآن و سنت سے فیصلہ کروا لو. ہماری مجلسیں اور ہماری محفلیں ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی سوچ، غلطی ماننے کے لیے تیار نہیں، اپنے ہی بھائی کو ذلیل و خوار کر دیں گے. کوئی کسی کی اصلاح کرنا چاہے، کوئی اصلاح قبول کرتا ہے؟ چاہے عالم دین ہو، چاہے کوئی بھی ہو، چاہے میں ہوں، چاہے آپ، کیا کوئی اپنی اصلاح قبول کرتا ہے؟ پیشانی پہ شکل، تو کون ہوتا ہے میری اصلاح کرنے والا؟ فوراً تنقید کریں گے، تیرے اندر بھی خامی، تیرے اندر بھی خامی، تیرے اندر بھی کوتاہی. السعید لمن وعد بغیرہ، او خوش قسمت وہ ہے جس کو کوئی واعظ کرے، کوئی نصیحت کرے. خوش بخت ہے جس کا دوست اس کی اصلاح کرتا ہے. میری اصلاح ہو جائے، میری بہتری آ جائے، میں غلطی ماننے والا بن جاؤں، مگر الٹا جو ہماری اصلاح کرے اس کو ماضی یاد دلا کے، اس کو گزرا ہوا زمانہ یاد دلا کے اس کی غلطیاں گنیں گے، ایک دو تین چار، دیکھا اتنا پڑھائی، اتنا کرنے والا نمازی پرہیزگار، دیکھا تجھے، تو کیا کرتا تھا پہلے؟ اس کی مجلس میں بےزتی کر دیں گے، اس کو محفل میں ذلیل کر دیں گے، اور دل باغ باغ ہو رہا ہوگا، اب مزہ آیا ہے اگلے دوست کو ذلیل کر کے. یہ ہماری مسلمانی ہے، یہ ہمارے ایمان کی حالت ہے. ایک دوسرے کی چوکٹوں پہ قبضہ، کشمیر ہم لے نہ سکے، افغانستان کو آزاد کروا نہ سکے، کفر سے پنجہ زمائی کر نہ سکے، مگر اپنے دوستوں کے گھروں پہ قبضہ، کاروبار پہ قبضہ، زمینوں پہ قبضہ، پلاٹوں پہ قبضہ، یہ ہماری ریت ہے، ہماری پہچان ہے. ان حالات میں ہمیں وہ چمکتے ستارے یاد آتے ہیں، وہ دمکتے چاند یاد آتے ہیں، وہ روشنیوں کے چراغ یاد آتے ہیں، وہ نور، وہ اجالے یاد آتے ہیں، وہ خوشبو معطر کرنے والے یاد آتے ہیں. چمن جن کے بغیر اداس ہے، مالی جن کے بغیر پریشان ہے، وہ صحابہ یاد آتے ہیں. والسابقون السابقون اولئک المقربون، سورۃ الواقعہ، سبقت لے جانے والے، آگے بڑھنے والے، اللہ کی جنتوں کے مستحق بننے والے اور اللہ کی قربت کو پانے والے. طلحہ، طلحہ کا معنی ہے نعمت. طلحہ بن عبید اللہ، طلحہ بن عبید اللہ، نبی علیہ السلام کے صحابی، صاحب کردار، عظمت رفتہ کے نشان. طلحہ پہلے اسلام قبول کرنے والوں میں 16 برس کی عمر ہے اور مسلمان ہو جاتے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابی عشرہ مبشرہ میں سے مسند احمد کی روایت ہے، عبد الرحمن بن یوسف کہتے ہیں، ایک مرتبہ نبی علیہ السلام بیٹھے ہوئے تھے اور آپ فرما رہے تھے، ابو بکر فی الجنہ، ابو بکر جنت میں، عمر جنت میں، عثمان جنت میں، علی جنت میں، طلحہ جنت میں، زبیر جنت میں، سعد جنت میں، سعید جنت میں، عبد الرحمن جنت میں، ابو عبیدہ جنت میں. عشرہ 10، مبشرہ خوشخبری پانے والے، جنت کی خوشخبری پانے والے تو اور بھی صحابہ ہیں. ان کو عشرہ مبشرہ اس لیے کہا جاتا ہے کہ ایک ہی مجلس میں، ایک ہی محفل میں، ایک ہی حدیث میں آپ نے 10 کے نام گنوا کے کہا کہ وہ 10 کے 10 پکے جنتی ہیں. کم از کم یہ نام یاد کریں گے انشاءاللہ، نام بھی اللہ کے نام یاد کریں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے نام یاد کریں، انبیاء کرام علیہ السلام کے نام یاد کریں، صحابہ کرام کے نام یاد کریں. پتہ کیا فائدہ ہوگا؟ جو پہلے والا ڈیٹا نا گانوں والا، وہ خود بخود ڈیلیٹ ہوتا جائے گا. اگر آپ یہ یاد نہیں کریں گے، وہ ڈیٹا آپ کے دماغ میں محفوظ رہے گا. میرے محترم دوستو، اللہ رب العزت کا قرآن کا ڈیٹا بنائے، اللہ کے نبی کے فرمان کا حدیث یاد کرے، قرآن یاد کرے. طلحہ بن عبید اللہ عشرہ مبشرہ میں سے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بڑے ہی پیارے صحابی، ہجرت بھی کرتے ہیں
اور خصوصاً میرے طلحہ کی جو اصل زندگی کا اصل زندگی کی پہچان ہے وہ غزوہ احد ہے. طلحہ کی آپ کہانی اگر پڑھیں تو پوری کہانی ان کی غزوہ احد کے ارد گرد گھومتی ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام زخموں سے دور پہاڑ پہ چڑھنا چاہتے ہیں, گھاٹی پہ چڑھنا چاہتے ہیں, چڑھا نہیں جا رہا, بظاہر زخم ہیں, بڑے زخم لگے ہوئے ہیں, تو جلدی سے دوڑتے ہوئے طلحہ آئے اور اللہ کے نبی علیہ السلام کے نیچے کمر جھکا کے کھڑے ہو گئے. رحمت کائنات اپنے قدم مبارک کو میرے کندھوں پہ رکھ کے یا کمر پہ رکھ کے آپ چٹان پہ چڑھ جائے. حالانکہ طلحہ تندرست نہیں تھے, طلحہ بھی زخمی تھے. ابوبکر صدیق فرماتے ہیں میں نے طلحہ کے زخم گنے, 70 زخم لگے ہوئے تھے, 70 تیروں تلوار اور نیزے کے زخم. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے قدموں کے نیچے اپنی کمر رکھتے ہیں. اللہ کے نبی یہ سعادت روز کہاں ملی کہ آپ کے قدم میری کمر پہ ہوں. تو نبی علیہ السلام نے خوش ہو کر کہا اوجب طلحہ, طلحہ نے اپنے اوپر آج جنت کو واجب کر لیا ہے. طلحہ رضی اللہ عنہ جب علی رضی اللہ عنہ احد سے واپس آئے اور فاطمہ رضی اللہ عنہ سے کہا کہ تلوار کو صاف کرو, آج اس تلوار نے بڑا خون بہایا ہے, اس تلوار نے بڑا کام کیا ہے. تو آپ نے فرمایا علی تیری تلوار نے بھی بڑا کام کیا ہے اور میرے طلحہ کی تلوار نے بھی آج بڑا ہی کام کیا ہے. طلحہ کو صاحب احد بھی کہا جاتا تھا کہ یہ احد والے دن کے سپاہی ہیں, کہ احد ہے ان کا, غزوہ احد ان کے نام ہے. کہ عظمت اتنی دکھائی, ایمان کی اتنی پرخ اور جانچ, 70 زخم کھاتے ہیں مگر پیچھے نہیں ہٹتے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا میرا طلحہ اللہ کے رسول الصلوۃ والسلام کے دائیں بائیں لڑ رہا ہے, 11 انصاری صحابی اللہ کے رسول کے سامنے سینہ تان کے کھڑے شہید ہو گئے, زخم کھا کے گر پڑے, کوئی سامنے آپ کے نہیں. ام امارا بھی آتی ہر زخمی ہو جاتی ہے. تو طلحہ رضی اللہ عنہ اللہ کے نبی اسلام کے سامنے آگے تیر چلانے شروع ہو گئے. اللہ کے نبی دیکھتے کہ کون تیر چلا رہا ہے تو اس سے کہتے کہ اپنے تیر طلحہ کو دے دو, اس کا نشانہ بڑا تیز ہے, یہ بڑا شاہ سوار بھی تیر انداز بھی ہے, اپنے تیر طلحہ کو دے دو. رحمت کائنات علیہ الصلوۃ والسلام طلحہ سے محبت کرنے والے تھے. اللہ کے نبی علیہ السلام نے اپنی گردن کو اوپر اٹھایا دیکھنے کے لیے کہ کافر کتنے حملہ آور ہیں, تو طلحہ تیر بھی چلا رہے ہیں اور اللہ کے نبی علیہ السلام پر بھی پیچھے میرے محترم بھائیو دھیان رکھا ہوا ہے. جلدی سے کہا اللہ کے رسول میرے ماں باپ آپ پر قربان, اپنی گردن کو نیچے کر لیں, نہری دون نہری کا, میرا سینہ آپ کے سینے کے سامنے, کہیں آپ کو کوئی زخم نہ لگ جائے. ہدائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت پہ قربان ہونے والا, جو اللہ کے نبی کی عظمت پہ قربان ہو رب العزت کی رضا کے لیے, تو ہی رسالت کا بدلہ لینے والا ہو, وہ تو شہید اسلام ہوتا ہے, وہ تو اللہ کا چاہنے والا ہوتا ہے. طلحہ کو زخم لگتے رہے, ایک تیر لگا, ہاتھ کی پانچوں انگلیاں کٹ کے نیچے گر پڑے. تو طلحہ پہلے بھی زخموں سے چور تھے, برداشت نہ ہوا تو زبان سے لفظ نکلے زخم کے, درد کے, دکھ کے الفاظ نکلے. تو رحمت کائنات علیہ السلام نے فرمایا لو قلت بسم اللہ لرفعت الملائکہ, میرے طلحہ تو سی کرنے کی بجائے اگر بسم اللہ پڑھتا تو فرشتے تمہیں ہاتھوں پہ اٹھا لیتے. رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم احد پہاڑ پہ بیٹھے ہوئے ہیں, اوپر طلحہ بھی ہیں, زبیر بھی ہیں. آپ نے فرمایا اس پہاڑ پہ ایک نبی بیٹھا ہے, ایک صدیق بیٹھا ہے اور باقی سارے شہید ہیں. اسی وقت طلحہ کو پتا چل گیا کہ مجھے شہادت کا تمغہ ضرور ملے گا. جنگ جمل میں ایک ظالم کے تیر لگنے سے 36 ہجری کے قریب طلحہ بن عبید اللہ شہادتوں کا تمغہ پا گئے. 60 سے اوپر ان کی عمر تھی لیکن اللہ کو راضی کر کے دنیا میں گئے. زندگی میں نبی اسلام نے فرما دیا تھا اور مجھ سے پوچھنے والوں
من قضا نحبا، کون ہے جس نے اپنی جان رب کے رستے میں پیش کرنی ہے؟ مجھے لگتا ہے وہ میرا طلحہ ہے جو رب کے رستے میں اپنی جان پیش کرے گا. زبیر بن عوام، زبیر کا معنی مضبوط ہے، مضبوط انومند، بہادر اور دلیر، رضی اللہ عنہ. زبیر بن عوام اللہ کے نبی علیہ السلام کے رشتہ دار، طلحہ بنو تیم سے ہیں، اور زبیر اللہ کے نبی کے رشتہ دار، آپ کی پھوپھی صفیہ رضی اللہ عنہا کے بیٹے، اور سید الشہداء حمزہ رضی اللہ عنہ کے بانجے. خاندان ہو تو اس طرح کا، صفیہ کے بیٹے، حمزہ کے بانجے، اور زبیر رضی اللہ عنہ، اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ عنہ کے خاوند، اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے داماد، اور رحمت کائنات علیہ السلام کے ہم زلف، اور عبداللہ ابن زبیر کے والد محترم. اور نبی علیہ السلام نے فرمایا، جس طرح میرے عیسیٰ علیہ السلام کے حواری ہوتے تھے، میری امت میں اگر کوئی میرا حواری ہے تو میرا زبیر ہے. سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے، 15-16 سال کی عمر میں یہ بھی اسلام قبول کرنے والے ہیں، اور عشرہ مبشرہ میں ان کا بھی شمار ہوتا ہے. عالی شان خاندان اسلامی سے تعلق رکھنے والے ہیں. اور مکہ کے اندر میرے زبیر کو بھی تکلیفیں بڑی آئیں، کلمہ پڑھ لیا، والد وفات پا چکے ہیں، امی صفیہ ہے، چچا بڑا ظلم کرتا ہے، بڑی زیادتیاں کرتا ہے، روز چچا گھر میں آتا اور مارتا اور ترپاتا اور ڈنڈوں سے پیٹتا، اور کہتا زبیر ابھی 15-16 سال تیری عمر ہے، چھوڑ دے اسلام کو. 15-16 سال کا نوجوان، آج کے نوجوان 15-16 سال کے گانے یاد ہیں، فلمیں یاد ہیں، موسیقی یاد ہے، سیر و سیاحت سپاٹے یاد ہیں، دین یاد نہیں، نماز یاد نہیں. زبیر کے تلن ارجع الى الکفر، چچا تیری بھول ہے، زبیر کبھی کفر کی طرح واپس نہیں جائے گا. پلٹنے والوں، نمازیں پڑھ کے چھوڑنے والوں، دین کی طرف آ کے پیچھے ہٹنے والوں، زبیر کی طرح بنو، ثابت قدم ڈٹنے والے، اے چچا تیری بھول ہے، میں اسلام قبول کر چکا، توحید قبول کر چکا، اب میرے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے تو ہو سکتے ہیں، میں کبھی واپس نہیں لوٹوں گا. وہی زبیر، اللہ کے نبی نے ایک دن اچانک اس دلغابہ میں لکھا، عجیب منظر دیکھا، 16 سال کا زبیر گھر میں تلوار لٹکائے ہوئے نبی علیہ السلام کو ڈھونڈ رہا ہے. صحابہ نے پوچھا کیا بات ہے؟ کہا اللہ کے رسول علیہ السلام کی تلاش ہے، نبی علیہ السلام کے پاس زبیر تلوار ہاتھ میں پکڑے ہوئے گئے. کہا زبیر میری پھوپھی کے بیٹے، کیا مسئلہ ہے؟ کہا اللہ کے نبی، میں نے اپنے گھر میں افواہ سنی، میرے گھر میں پیغام آیا، مجھے لوگوں کی زبانوں سے لفظ سننے پڑے کہ نبی علیہ السلام پہ حملہ ہونے والا ہے، دشمن اللہ کے نبی کو شہید کرنے والا ہے. میں نے تلوار پکڑی اور دوڑتا ہوا آپ کو ڈھونڈ رہا ہوں. اللہ کے نبی، میں آپ کے دائیں بائیں آگے پیچھے. کہا زبیر کیا کرو گے؟ کہا اپنے جسم کو تو چھلنی کروا لوں گا، آپ پہ حملہ کبھی برداشت نہیں کروں گا. صاحب الہجرتین، دو ہجرتیں کرنے والے زبیر رضی اللہ عنہ، مدینہ طیبہ میں جانے والے. کہتے ہیں احد کا میدان سجا ہوا تھا، آمنے سامنے لشکر تھے، نبی علیہ السلام نے اچانک فرمایا میری تلوار کون لے گا؟ میدان جہاد میں میری تلوار کون لے گا؟ بڑے صحابہ نے ہاتھ کھڑے کیے، اللہ کے رسول ہم آپ کی تلوار لیں گے. تلوار لینے والے تھے وہ مجاہد، تلوار لینے والے تھے شاہ سوار، آج موبائل لینے والے ہیں، آج دنیا کے گیت گانے والے ہیں، میری تلوار کون لے گا؟ صحابہ نے ہاتھ کھڑے کیے، ہم لیں گے. کہا اتنے سارے؟ آپ نے دوسری شرط پیش کر دی، میری تلوار کا حق کون ادا کرے گا؟ ہاتھ نیچے چلے گئے، دو ہاتھ کھڑے ہوئے، ایک ابو دجانہ انصاری اور ایک اللہ کے نبی کی پھوپھی کے بیٹے زبیر، لمبے قد کے اور بہادر اور دلیر، 30-32 سال کی عمر. آپ نے دونوں کی شکلیں دیکھی، دونوں کے چہرے دیکھے، ابو دجانہ کو تلوار دے دی. ابو دجانہ رضی اللہ عنہ نے جو ہی تلوار لی، سرخ رنگ کی پٹی اپنی پیشانی پہ باندھ لی، سرخ رنگ کی پٹی، سب
سبز رنگ کی نہیں کہ حلوے جلوے کھائیں، سرخ رنگ کی پٹی اپنی پیشانی پہ باندھ لی، آج نپٹوں گا میں کافروں سے. زبیر کہتے ہیں مجھے دلی دکھ ہوا کہ اللہ کے نبی نے مجھے تلوار کیوں نہیں دی، شاید مجھے اللہ کے نبی نے کمزور سمجھا ہے، بہادر تھے نا. کہتے میں نے دعا مانگی، یا اللہ ابو دجانہ کا مقابلہ کسی بڑے دشمن سے کرا. مطلب یہ نہیں تھا کہ ابو دجانہ کو شکست ہو، مطلب یہ تھا کہ ذرا میں بھی ابو دجانہ کی بہادری دیکھوں. کہتے ہیں اچانک دشمن بہت بڑا پہلوان ابو دجانہ کے مقابلے میں آ گیا. میں دیکھنے لگا ابو دجانہ کرتا کیا ہے. ابو دجانہ کی آواز ابری، اور کافر موزی سانپ بچھو پہلے تو وار کر کے دیکھ لے. یہ نہ کہنا کہ ابو دجانہ نے پہلے وار کیا ہے، میں تیری بہادری دیکھوں. اس نے وار کیا، ابو دجانہ بچا گئے. کہتے ہیں پھر اس کو نظر اٹھانے کا موقع ابو دجانہ نے نہیں دیا، کاٹ کے زمین پہ تہ تہ کر دیا. پھر میں نے ابو دجانہ کو دیکھا، دشمن سامنے آ گیا، ابو دجانہ تلوار چلانے لگے، وار کرنے لگے، یلغار کرنے لگے. ان کی تلوار کی نوک دشمن کو لگی تو دیکھا جب تلوار نے کپڑا ہٹایا تو وہ مرد نہیں تھا، عورت تھی. دشمنوں کی عورتیں بھی اسلام کے مد مقابل. آج بھی انڈیا کے اندر شیو سینا کی عورتیں ٹریننگ لے رہی ہیں مسلمانوں کو مارنے کے لیے، پاکستان کو دبانے کے لیے، اسلامیان کو ختم کرنے کے لیے. آج ہماری عورتیں بیوٹی پارلر کھول رہی ہیں، ہماری عورتیں بازاروں کی رونق بن رہی ہیں، ہماری بہنیں ریموٹ کنٹرول کے بٹن دبانے جن کو آتے ہیں، کون سا چینل گھر میں فارغ بیٹھ کے دیکھنا ہے، کون سی فلم اور کون سا گانا، اور موبائل کے اندر گند اور عشق و معشوقی اور بینڈ بجائے اور مردوں کو مجبور کر کے تین میل سہرا مہندی نیوتری کی رسمیں ادا کرنے والی. اور مسلمانوں کی عورتیں فاطمہ رضی عنہا مرہم پٹی کرنے والی صحابہ کو، ابو دجانہ کہتے ہیں تلوار کو نیچے کر لیا، کہا چل یہاں سے نکل جا. کہا کیوں ابو دجانہ تم نے عورت کو چھوڑا؟ کہا اللہ کے نبی کی تلوار تھی، دل نہیں چاہتا تھا اس سے کسی عورت کا گلا کاٹوں. تلوار کی حرمت کا خیال رکھا، تلوار کے ادب کا احترام کا خیال رکھا. یہ تھے صحابہ. زبیر رضی عنہ فرماتے ہیں کہ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھے بنو قریظہ کے یہودیوں کی خبر لینے کے لیے بھیجا کہ پتا کرو وہ کیا کر رہے ہیں، دشمن کی خبر کون لائے گا. سردیوں کا موسم تھا، بھوک پیاس بڑی تھی، غربت فاقے بھی بڑے تھے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھے بھیجا، میں خبر لے کے آیا تو قربان جاؤں، مجھے رات کی تھکاوٹ، مجھے سردی کی ٹھٹھرتی رات، مجھے بھوک پیاس فاقے سارے بھول گئے. اللہ کے نبی نے جب فرمایا زبیر فدا کا بھی و امی، زبیر تجھ پر میرے ماں باپ قربان. کہتے ہیں ساری دنیا کی دولت ایک طرف ہو اور یہ دولت میرے پاس سب سے عظیم شان ہے. وہی زبیر جنگ یرموک میں پہنچے، وہی زبیر مصر کو فتح کرنے پہنچے. مصر فتح نہیں ہو رہا تھا، زبیر بہادر تھے، رستے کو پکڑ کے فصیل پہ چڑھ گئے، نعرہ تکبیر بلند کیا، مسلمان بھی پیچھے پیچھے رستے کو پکڑ کے خندق پار کر کے فصیل پہ چڑھے، نیچے اترے، کافر بھاگ گئے. دروازہ کھولا تو عمر بن عاص باہر کھڑے تھے، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے مصر فتح ہو گیا. تو عمر بن عاص نے کہا میرا زبیر بہادری کیوں نہ دکھائے، اس کی ماں بھی بڑی بہادر تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خندق میں دشمن کے مد مقابل، پیچھے عورتیں، اور عورتوں کی حفاظت کی ذمہ داری صفیہ کو سونپی گئی، اپنی پھپھی کو سونپی. ادھر سے یہودی ایک آیا، مسلمان آگے ہیں تو پیچھے ان کے گھر پہ حملہ کر دو، ان کی عورتوں پہ حملہ کر دو، ان کو فکر پڑ جائے. ایک یہودی نے اپنا سر اوپر اٹھایا اندر دیکھنے کے لیے کہ اندر عورتیں ہیں یا کوئی مرد بھی ہے. اس کے سر کا اٹھنا تھا کہ میری صفیہ نے خیمے کی چوب پکڑی اور کھینچ کے یہودی کو مارے، اور اس کو وہیں جہنم واصل کر دیا. پھر کسی دوسرے یہودی کو وہاں آنے کی ضرورت ہی نہیں ہوئی. زبیر رضی اللہ عنہ، تاریخ کی کتابوں میں لکھا ہے کہ جتنے بڑے شاہ سوار تھے، گھوڑ سوار تھے، اتنے ہی بڑے عبادت گزار بھی تھے، مجاہد بھی تھے
اور مجاہدوں کو بھی اسلام کی پابندی کرنی ہوتی ہے، مجاہدوں کو بھی نماز کی پابندی کرنی ہوتی ہے، مجاہدوں کو بھی امانت کا خیال رکھنا ہوتا ہے۔ مجاہد ہوتا ہی وہ ہے نظروں میں حیا ہو، صاحب کردار ہو، مجاہد ہوتا ہی وہ ہے جو آپس میں لڑتا نہیں ہے، اللہ کے دین کو غالب کرنے کی کوشش کرنے والا۔ زبیر تہجد گزار تھے، ان کی بیوی اسما کہتی ہیں میں رات کو سوئی ہوتی اچانک میری نیند کھلتی تو میں دیکھتی اپنے خامد کو مسلح پہ کھڑے ہو کے رو رہے ہوتے تھے۔ سخاوت کرنے والے بھی، اللہ کے دین کے لیے خرچ کرنے والے بھی، صاحب شرم و حیا بھی تھے، اللہ کے رسول سے محبت کرنے والے بھی تھے، اور ان کا ایک امتیازی وصف بھی ہے، طلحہ کا بھی اور زبیر کا بھی ہے، تو سارا صحابہ اس طرح کے، مگر دونوں کے بارے میں آتا ہے کہ جو ہی ان کے سامنے قرآن پڑھا جاتا تو ان کی سسکیاں لوگ سنائی دیتے، لوگوں کو سنائی دیتے، لوگ دیکھ رہے ہوتے کہ طلحہ زبیر کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے ہیں۔ کتنے ہی صحابہ نے یہ منظر پیش کیا کہ جو ہی زبیر کے سامنے، رضی اللہ عنہ کے سامنے قرآن پڑھا جاتا تو وہ رو پڑتے، جہنم والی آیات پڑھتے، ان جہنم کانت مرصادا، دوزخ والی آیات کا مطالعہ کرتے تو ان سے قابو میں نہ رہا جاتا، سسکیاں لے کے رو پڑتے اور کہتے کہ کیا زبیر بھی جہنم سے بچ پائے گا کہ نہیں بچ پائے گا۔ اللہ کا اتنا ڈر، اللہ کا اتنا خوف، سجدے میں پڑھ کے روتے، قیام میں روتے، رکوع میں روتے، میدان جہاد میں رات کو رب کو یاد کر کے روتے، اور یہ بھی رب سے کہتے اللہ ہم تیرے نبی کے پاس تھے تو بڑے دلیر تھے، پتہ نہیں اب ہمیں کیا ہو گیا ہے، مگر مار کے لڑتے، دلیری دکھاتے، پھر بھی رب سے معافیاں مانگتے۔ آج ہم گناہ کر کے بھی رب سے معافیاں نہیں مانگتے، ضد اور ہٹ دھرمی اور تکبر اور انا، نمازیں چھوڑ کے بھی رب سے نہیں ڈرتے، تادیاں مونڈ کے بھی رب سے نہیں ڈرتے، کہ ہمیں قبر کا اندھیرا یاد نہیں ہے، کہ ہمیں قبر کی تاریکیاں یاد نہیں، اور رات کو تاریکیوں والے قبرستان میں کبھی جاؤ تمہیں پتا چلے۔ خوف کس کو کہتے ہیں، ڈر کس کو کہتے ہیں، ڈر لگے گا نا ابھی قبر سے کوئی نکل نہ پڑے، ابھی کوئی جن چمٹ نہ جائے، تو جو وہاں قبر کے اندر ان کا حال کیا ہے، جو قبر کی ظلمتوں میں ہے، جو قبر کی تاریکیوں میں ہے، قبر پہ تختیاں لگا کے کچھ نہیں ملتا، قبر پہ چادریں چڑھا کے کچھ نہیں ملتا، قبر پہ چراغ جلا کے کچھ نہیں ملتا، اندر روشن ہونا چاہیے، اندر توحید کا پودا لگنا چاہیے، ایمان کی حرارت ہونی چاہیے، ساری زندگی گناہ کرتے رہے تو ہمیں قبر کے عذاب سے کون بچائے گا۔ چغل خوروں کو عذاب ہو رہا تھا، کپڑوں کو پیشاب کی چھینٹوں سے نہ بچانے والے کو عذاب ہو رہا تھا، اور آپ نے فرمایا قبر اگر کسی کو معاف کرتی تو میرے ساتھ کو معاف کرتی، قبر نے تو میرے ساتھ کو بھی معاف نہیں کیا۔ کیا ہمارے دل کے اندر کوئی خوف ہے؟ ہمیں کیوں گناہوں کے اندر مزہ آتا ہے؟ ہمیں کیوں گناہوں کی لذت محسوس ہوتی ہے؟ ہم کیوں فجر کی نماز کے چور ہیں؟ ہم کیوں قرآن کی تلاوت نہیں کرتے؟ ہم کیوں مصلی پہ کھڑے ہو کے رب کو یاد نہیں کرتے؟ کیوں ہمیں گانے فلمیں پسند ہیں؟ کیوں ہمیں آوارہ گردی پسند ہے؟ کیوں نشے جوئے ہمیں پسند ہیں؟ کون قبر کے عذاب سے ہمیں بچائے گا؟ کوئی مولوی نہیں بچا پائے گا، کوئی مفتی نہیں بچا پائے گا، کوئی پیر درویش نہیں بچا پائے گا، قبر کے عذاب سے عمال نامہ بچائے گا۔ اگر سورت ملک پڑی ہوگی، نماز کا آیت الکرسی پڑی ہوگی، اللہ کو یاد کیا ہوگا، گناہوں سے توبہ کی ہوگی، کیا ہم نہیں چاہتے ہم قبر کے عذاب سے بچے؟ کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا۔ قبر کا منزلہ بڑا خطرناک ہے تو قیامت کا محلہ کتنا دردناک ہے، جب لوگ اپنے پسینے میں ڈوب رہے ہوں گے، پسینے میں ڈوب رہے ہوں گے، پسینہ اتنا بہرا ہوگا، اوپر سے فرشتے ڈنڈے لے کے کھڑے ہوں گے اور سامنے جہنم ہوگی۔ کلائن لگا نزات الشوا، کب میرے دل پہ قرآن اثر کرے گا؟ اتنی نصیحتیں سنی، اتنی نصیحتیں کی، ہم دوسروں پہ تنقید تو کر لیتے ہیں، اپنا محاسبہ نہیں کرتے، کون ہمارے کام آئے گا؟ کون ہمیں جہنم کی آگ سے بچائے گا؟ ہماری چمڑی بڑی نازک ہے، ہمارا جسم بڑا نازک ہے۔ الم یعنی الذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ، کیا ابھی توبہ کا وقت نہیں آیا؟ کب آئے گا؟ کیا کسی کو پتا ہے کہ میری زندگی اتنے سال ہے؟ کیا کسی کو خبر ہے کہ میں آخر میں توبہ کر لوں گا؟ کیا کسی کو پتا ہے کہ میرا خاتمہ خیر ہوگا؟ کیا کسی کو پتا ہے کہ مرتے وقت مجھے کلمہ نصیب ہوگا؟ تو پھر کیوں نہیں اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاتے؟ نمازیں پڑھ کے، سخاوت کر کے، صدقہ دے کے، جہاد کر کے، روزے رہ
رہ کے اللہ کو یاد کر کے گناہوں سے معافی مانگ کے ضد اور ہٹ درمی پڑی ہے. آؤ بھائیو اور قابل احترام بہنوں, ہر جمعہ ہمارا یوم احتساب ہونا چاہیے, ہر جمعہ ہمارا محاسبے کا ہونا چاہیے. مجھے یہ لالچ نہیں کہ میں 15 منٹ کا خطبہ دوں اور بڑا رش پڑ جائے. جی وہاں مختصر خطبہ ہوتا ہے, مولوی بھی اس طرح کے اور مقتدی بھی اس طرح کے. خطبہ جمعہ آنکھوں سے آنسو نکلنے چاہیے. ہفتے کا ہمارا گند صاف ہونا چاہیے, ہمارے دل کے زنگ اترنے چاہیے, ہفتے کے گناہوں کی ہمیں معافی مانگنی چاہیے اور پھر سے اللہ سے توبہ کر کے ندامت اور شرمندگی نیکی کی راہ پہ ہمیں آنا چاہیے. کم از کم کچھ تو کر لیں, کم از کم کچھ تو اپنا محاسبہ کر لیں. اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ ہمیں اپنی رضا کے لیے آنکھوں سے آنسو بہانے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنا کثرت سے ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور میلے کے چیلے کپڑوں کو اور میلی کے چیلی ہماری روح اس کو پاک صاف کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ان چمکتے چہروں کو جہنم کی آگ سے بچا لائے. اللہ ہم اس قابل نہیں ہیں, ہمارے اندر کوئی برداشت نہیں ہے, ہمیں دوزخ کی آگ سے بچا لے. اللہ ہم بڑے کمزور ہیں, اللہ ہم بڑے لاغر ہیں, گناہوں سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں مگر بچا نہیں جاتا. اللہ اچھے گمان ہیں ہمارے, خواہش ہے ہمارے سب بھائیوں کے, ہم 5 وقت کی نمازیں بعض مات پڑھیں مگر نہیں پڑھی جاتی, سستیاں ہو جاتی ہیں. گناہوں سے بچنے کا پروگرام بھی ہوتا ہے پھر شیطان کے دور میں آتے ہیں. اللہ ہمیں اتنا مضبوط بنا کہ شیطان کے دور سے بچ جائے. اللہ تیری رضا کے لیے یہاں اکٹھے ہوئے ہیں, ہمیں جہنم کی آگ سے بچا لے. اللہ ہمیں قیامت کے دن کائنات کے امام سے دور نہ کرنا. اللہ ہمیں اپنے محبوب پیغمبر کے ہاتھوں سے پانی پلا دینا. اللہ ہمیں قیامت کی گرمیوں میں اپنے عرش کا سایہ عطا کر دے. اللہ گناہگار بھی ہیں, غلطیاں بھی ہیں, ہمیں سچی توبہ کرنے کی توفیق دے دے, ہمارے دلوں کو جوڑ دے. اللہ ہمیں جہنم کی آگ سے بچا لے. اللہ جنت الفردوس میں ہمیں اپنے دیدار سے محروم نہ کرنا. اللہ ہم سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما. اللہ ہمارا گھر اپنے عرش کے پاس بنا. اللہ ہم سب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. اللہ ہم سب کا خاتمہ خیر فرما. اللہ ہماری پریشانیوں کو اپنے ہی سامنے جھکانے کی توفیق عطا فرما. دلوں میں بت خانے ہیں, اللہ ان کو نکالنے کی توفیق عطا فرما اور دین اسلام کا خادم بنا اور شریعت اسلامیہ کا پابند بنا, سعادت کی زندگی دے اور شہادت کی موت نصیب فرما. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.